عشق نبی میں اٹھا کے قلم مصطفیٰ جان رحمت کیا ہے رقم جس نے عشق نبی میں اٹھا کے قلم مصطفیٰ جان رحمت کیا ہے رقم برعقیدوں کا جس نے گرایا عالم جس نے سر نجدیت کا کیا ہے قلم جس نے سر نجدیت کا کیا ہے قلم جب بھی یہ کسی نے پوچھا ہر طرف سے نارا گونجا جب بھی یہ کسی نے پوچھا ہر طرف سے نارا گونجا کہ وہ خواجہ پیا کی عطا ہے تھی مارے شوال تھا گھر نقی خان کے بیٹا پیدا ہوا تھا دسویں تاریخ تھی مارے شوال تھا گھر نقی خان کے بیٹا پیدا ہوا نام احمد رضا